أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. وسیم عباس بھائی ٹوبا ٹیکسنگ سے، وسیم بھائی کا آرڈر ہے 12 نپلز کا. وسیم بھائی، یہ 12 نپل آپ کو کارگو کروانے، کوریئر کے تھرو آپ کو بھیجوانے، تو یہ انشاءاللہ آپ کو ٹوبا ٹیکسنگ میں پرسوں مل جائیں گے. اور آگے جو کوریئر کی شاپ ہے وہاں پہ جا کے بھی میں ویڈیو ایڈ کرتا ہوں، انشاءاللہ یہ آپ کو پرسوں مل جائیں گے. جی وسیم بھائی، آپ کا پیکج جو ہے نپلز آپ کے ڈسپیچ ہو چکے ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کو ٹوپر ٹیکسنگ میں مل جائیں گے کل یا پرسوں، اور پیمنٹ میں کر چکا ہوں 400 روپیز. ویڈیو اینڈ کرتے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈیر سارا خیال رکھیے گا، 5 وقت کی نماز ادا کیجیے گا. اللہ حافظ.